جس کی خاطر مصطفیٰ نے چھوڑا ہے خطبہ، چھوڑا ہے خطبہ، کربلا میں اس نے پورا کر دیا وعدہ، پورا کر دیا وعدہ۔ کیا نماز اور کیا وفا ہے، کیا یہ راز ہے، کیا نماز اور کیا وفا ہے، کیا یہ راز ہے۔ زیر خنجر ہے بتایا مولا حسین نے، زیر خنجر ہے بتایا مولا حسین نے۔